نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد تراوی کے بارے میں جو تفصیل ہے وہ میں آپ کو اس کا لنک بھیجتا ہوں ہم نے تفصیل سے اس پہ جوابات دیے ہوئے ہیں اور کلام کیا ہے بہت عرصے سے وہ چل رہا ہے لوگوں کے سوالات آتے رہتے ہیں کئی سالوں سے تو وہ جگہ جمع ہے تو میں آپ کو اس کا لنک بھیج دوں گا سر دست تو آپ کے سوالات کا خلاصے کے طور پر جواب اگر دے دیا جائے تو شاید کفایت کر جائے پہلے تو یہ کہ چاروں ائمہ کا اس پر اتفاق ہے کہ تراوی سنت موقعہ ہے اور 20 رکعت ہی ہے تو ہمارے لیے تو یہی بات کافی ہو جانی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین عضوا علیہ بالنواجذ کہ تم پر میری سنت اور میرے خلفاء راشدین المہدیین کی سنت کو لازم پکڑنا ہے اور ان کو اپنے جبڑے سے پکڑ لو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تراویح کل 3 دن پڑھی اور پڑھائی لوگوں کو, یعنی خود پڑھی لیکن جماعت سے صرف 3 دن ہی پڑھائی. اس کے بعد اس فکر سے کہ کہیں واجب نہ ہو جائے آپ نے 3 دن کے بعد لوگوں کا ذوق شوق دیکھ کے ان کو روانہ کر دیا کہ وہ اپنے اپنے طور پر پڑھو. لوگ اپنے طور پر ہی پڑھتے رہے. سیدنا عمر فاروق نے اپنے زمانے میں یہ فیصلہ فرمایا اور یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ خلیفہ وقت کا فیصلہ تھا. نمبر ایک. نمبر دو یہ کہ سارے صحابہ تقریباً وہاں موجود تھے. ابو بکر صدیق دنیا سے تشریف لے جا چکے تھے, باقی صحابہ کرام موجود تھے, ازواج مطہرات موجود تھیں. ان میں سے کسی نے کوئی سوال نہیں اٹھایا اور کسی نے اس کے خلاف نہیں کیا, سب نے اس کو قبول کیا. اور امت میں پھر اس کے بعد حضرت عثمان کا زمانہ بھی آیا اور اس کے بعد حضرت علی کا زمانہ بھی آیا اور پھر اس کے ساتھ اب تک 1400 سالوں میں ائمہ اربع جو چاروں ہیں ہمارے, ان سب کا اس پر اتفاق رہا ہے کہ یہ تراویح 20 رکعت اور باقاعدہ رمضان میں قرآن کی تکمیل کے ساتھ کی جائے گی. اس لیے یہ تو جمہور کا طریقہ رہا ہے. اب کوئی اس کو پڑھتا ہے نہیں پڑھتا ہے یہ اس کا معاملہ ہے. سنت مؤکدہ اس لیے ہے کہ یہ امت میں شائع اور ذائب ہے اور ائمہ کی یہ رائے رہی ہے. لیکن چلیے آپ نہیں پڑھنا چاہیں یا کوئی نہیں پڑھنا چاہے تو اس کا اختیار ہے, یقیناً یہ فرض اور واجب تو نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ 8 اور 20 تو بس سے چونکہ امت نے 20 پر اتفاق کر لیا ہے حضرت عمر کے زمانے سے تو وہی اصل ہے. یہ ممکن نہیں ہے کہ امت اپنے طور پر کوئی ایسا نمبر لگا دے اور نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو چھوڑ دے. جس بنیاد پر لوگ اس کو رمضان میں تہجد کو تراوی کہہ دیتے ہیں جو رمضان کے علاوہ تہجد تھی, یہ بھی بہت بڑا مغالطہ ہے اور جمہور کی یہ رائے نہیں رہی, چاروں ائمہ کی یہ رائے نہیں ہے. ان کو دو الگ الگ نمازیں قرار دیا گیا ہے. اسی لیے خود مختلف جو الفاظ آتے ہیں اس میں, قیام اللیل اصل لفظ ہے, قیام اللیل رات میں نماز کا پڑھنا, اور کس وقت پڑھنا ہے یہ ضرور ہے کہ ہاں اس میں گنجائش یقیناً ہے. لیکن سیدنا عمر کے زمانے سے جب یہ اول وقت میں لوگوں کی آسانی کے لیے کیا گیا تو اب وہ ایسے ہی سلسلہ چل رہا ہے. بہرحال تہجد الگ ہے, ورنہ خود سیدہ عائشہ موجود تھی, وہ روایت جو جس کی بنیاد پر لوگ 20 رکعت کہتے ہیں یعنی 8 رکعت کہتے ہیں وہ بخاری کی روایت ہے اور عائشہ ہی سے مروی ہے. لیکن عائشہ صدیقہ سے جب سوال ہوا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں اور رمضان کے علاوہ کتنی رکعتیں پڑھتے تھے تو فرمایا کہ رمضان اور رمضان کے علاوہ آپ 11 رکعت پڑھتے تھے. اور یہ تہجد بتائی آپ نے. اور تراویح اس کے علاوہ ہے. خود حضرت عائشہ صدیقہ نے اس پر کوئی اعتراض نہیں کیا کہ آپ نے کہاں اس کو 20 بنا دیا, میں تو 8 بتا رہی تھی حدیث میں, اور وہ خود اس میں شامل رہیں. امت کا چاروں ائمہ کا اس پر اتفاق رہا ہے. یقیناً اہل تشیع کا اس پہ اختلاف ہے لیکن وہ زیر بحث نہیں. اگر کوئی مجبور ہے, پریشان ہے, تھکا ہوا ہے اور ہمت نہیں ہے اور وہ نمازیں کچھ رکعتیں چھوڑتا ہے تو یقیناً اس کو اختیار ہے, محرومی ہے. لیکن یہ کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں کہ اس نے واجب کا ترک کیا ہے یا فرض کا ترک کیا ہے. بلا عذر چھوڑنے پر یہ ضرور ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, وفا, یہ اس کے منافی ہے کہ آپ کسی چیز کو کرنے کو کہیں اور ہم اس سے دور ہٹیں. اسی لیے آپ کے وہ الفاظ ہیں
کہ اللہ نے اس میں تمہارے لیے روزہ فرض کیا اور میں نے تمہارے لیے اس میں تراوی کو تطوعاً جو ہے وہ مشروع کیا ہے، تو اس کو اختیار کرو. تو جو آپ کی تعلیم ہو اس کو چھوڑنے کے لیے تو نہیں ہوتی، وہ مجبوری ہو تو ایک الگ بات ہے، بغیر مجبوری کے لیے ہو تو نہ چھوڑنا، یعنی بغیر مجبوری کے اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے، کرنا چاہیے. پھر کیا مصحف دیکھ کے پڑھا جا سکتا ہے؟ اس میں وہی مسئلہ ہے کہ احناف کے ہاں مصحف دیکھ کر پڑھنے کی اجازت نہیں ہے. امام مالک کے ہاں نوافل میں اجازت ہے، فرض میں نہیں ہے. امام شافعی امام احمد کے ہاں اس میں وسعت ہے. احناف کی دلیل یہ ہے کہ یہ عمل کثیر ہے، اور عمل کثیر سے سب کے نزدیک نماز چھوٹ جاتی ہے. اور عمل کثیر کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک رکن کے درمیان تین مرتبہ ایسا کوئی عمل کر لیا جائے کہ جسے دیکھنے والے کو لگے کہ یہ شخص نماز میں نہیں ہے، وہ جو نماز کے منافی کوئی عمل کرے. اور اللہ کا حکم ہے نماز میں سکون اختیار کرنے کا، وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. تو سکون کے منافی، اور پھر کلام کو دیکھ کر پڑھنا، پھر کلام کو قرآن مجید کو یا مصحف کو دیکھ کے پڑھنا، یہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ یا ان کے بعد ثابت نہیں کہ لوگ قرآن اٹھا کے پڑھتے ہیں. ظاہری بات ان کے پاس قرآن اس طریقے سے شکل میں موجود بھی نہ تھا کہ اس کو بآسانی اٹھایا جا سکتا ہو. تو بہرحال احتیاط اسی میں. دوسرا اس میں ایک فتنہ اور خطرہ بھی ہے، اور وہ یہ ہے جو کہ اب ہمیں نظر آ رہا ہے عرب دنیا میں، کہ حرمین کے علاوہ اکثر مساجد میں، اب یعنی اس سال کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں، کہ بہت جگہوں پر حالات یہ ہو گئے ہیں کہ آئمہ قرآن اٹھا کے قرآن سنا دیتے. تو وہ جو ایک ذوق شوق ہوتا تھا، دن بھر محنت کی جاتی تھی، ہم خود تراویح سناتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہے کسی کتنی محنت کرتے ہیں، کتنا دن بھر اس کی ایک تیاری ہوتی ہے اور ٹینشن ہوتی ہے، اور پھر اس کو سناتے ہیں. اس طرح قرآن کی جو حفاظت کا سلسلہ ہے وہ سینہ بسینہ جاری رہتا ہے. حفاظ کے لیے تو رمضان بہت ہی اہم ہوتا ہے کہ اس میں وہ سناتے ہیں. اب ان سے آپ یہ بھی ایک کام جو ان کا تھا، جو محنت تھی، مشقت تھی، جو ہر سال وہ کر کے اپنے قرآن کو مضبوط رکھتے تھے، وہ بھی ہٹا دیں گے، تو آئندہ جس طرح سے ہم اپنے گھر والوں کے بھی نمبر فون کے بھول جاتے ہیں، پہلے سب یاد رکھتے تھے، تو یہ بھی بھول جائیں گے، نعوذ باللہ. تو قرآن کی حفاظت کے لیے ضروری ہے کہ اس کو اسی طرح سے پڑھا جائے جیسا کہ 1400 سال میں اس کے لیے سلسلہ رہا ہے، کہ لوگ دن بھر محنت کر کے رات میں اس کو سنایا کرتے ہیں. اگر اس کو کھول دیا گیا جیسا کہ کھول دیا گیا عرب دنیا میں، تو وہاں پہ حفاظ کی تعداد آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے اور ہوگی، اور یہ خطرہ پیدا ہو جائے گا کہ لوگ آہستہ آہستہ قرآن کے الفاظ بھولنے لگیں. تو ظاہر بات ہے پھر معنی میں بھی فرق ہوگا، پھر جو جس طرح چاہے، بالخصوص جب کہ اب لوگ ڈیجیٹل قرآن کے عادی ہو گئے ہیں، تو ایک خطرہ یہ ہے کہ اس میں تو آپ کو ایک دو الفاظ ادھر ادھر کرنا ہے، ہلکا سا اسکرمبل کرنا ہے، ہلکا سا ادھر ادھر کر دیجیے، ادھر سے واو ہٹائیے، ادھر سے فا لگا دیجیے، ادھر سے لام ہٹا دیجیے، تو آپ کو معلوم ہے کہ پڑھنے والے کو، عام حافظ کو بھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ یہ فَإِلَّا تھا یا وَإِلَّا تھا، فَلَمْ تھا یا وَلَمْ تھا. تو وہ ایسے معمولی فرق کو تو حافظ بھی نہیں پکڑ پاتا عام حالات میں، اگر وہ بہت مضبوط حافظ نہ ہو. اور عام آدمی کو تو یہ بھی نہیں پتہ چلے گا کہ کیا پڑھ رہا ہے کیا نہیں پڑھ رہا، اگر قرآن کو ذرا سا بھی تبدیل کیا جائے. تو ظاہری بات ہے اس سے قرآن کی حفاظت کا خطرہ ہے کہ وہ نہ ہو سکے کما حقہ. اس لیے اس میں بہت زیادہ زور دینا چاہیے اور توجہ دلانی چاہیے کہ قرآن کا وہ حصہ جو یاد ہے وہی پڑھا جائے، مصحف سے نہ پڑھا جائے، اگرچہ کوئی حنبلی یا شافعی مسلک کا ہو اور اس کے مطابق عمل کرتا ہو، تو اس کو بھی احتیاط اسی میں کرنا چاہیے. یقیناً جو قرآن زبانی پڑھا جائے گا اس کی فضیلت، اس کا ثواب ہر لحاظ سے بہتر اور زیادہ ہوگا، ایک حافظ کا قرآن پڑھنا اور ایک غیر حافظ کا دیکھ کر پڑھنا. اور غیر حافظ کے لیے یہ بھی ہے کہ وہ جو بھی پڑھے گا اس میں بہرحال قرآن دیکھ کر بھی پڑھنے میں خطا کا امکان زیادہ ہوگا، اور حافظ یقیناً اس کو زیادہ صحت کے ساتھ پڑھے گا تو اس کی چاشنی کچھ اور ہی ہوگی. پھر یہ کہ اس سے ایک احساس تو رہے گا کہ ہمیں بھی یہ کبھی کرنا چاہیے، کچھ اور بھی یاد کرنا چاہیے. جیسے ہم نے اپنے طلبہ کو یہ کہا ہے کہ اس دفعہ وہ سارے لوگ اپنے اپنے گھروں میں جو تراویح سنائیں گے، تو جتنا حصہ ان کو قرآن کا یاد ہے، اماں کا پارا مثال کے طور پہ یاد ہے، کسی کو یاسین یاد ہے، کسی کو سورہ ملک یاد ہے، سورہ بقرہ کے آخری دو آیتیں یا پہلا رکوع یاد ہے، آیت الکرسی یاد ہے، تو اس طرح کے جتنے حصے قرآن کے ان کو یاد ہیں، ان کو ایک جگہ ترتیب سے لکھ لیں اور اس کے مطابق اپنی تراویح کا اہتمام بنائیں، غور خوص کے ساتھ تراویح پڑھائیں، اور ہر روز کوشش کر کے ایک نیا رکوع یاد کرنے کی کوشش کریں جو لوگ گھر پہ ہیں، اور اس نئے رکوع کو بھی تراویح میں اپنے شامل کریں. ہر چار رکعت میں سے ایک رکعت اس کو بنا لیں، یا ہر دو رکعت میں سے پہلی رکعت اسی کو بنا لیں، تو اس طرح آہستہ آہستہ مضبوط ہوتی چلی جائے گی ان کی وہ آیت یا صورتیں جو انہوں نے یاد کی ہیں. تو اس طرح ہم انشاء اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو قرآن سے زیادہ جوڑ بھی پائیں گے، مضبوطی بھی ہوگی. تو بہرحال اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سب پر فضل فرمائے، کرم فرمائے، اور قرآن سے ہمیں جڑنے کی توفیق عطا فرمائے. تراویح دین کے شعائر میں سے ہے، اور اس طرح کی چیزوں کو
محفوظ رکھنا امت کی ذمہ داری ہے۔